प्रेज गॉड। बाप, बेटा, रूहुल कुद्दस के नाम में आपको सलाम। और मेरे अजीज़ों, खुदावंद आप सबके साथ हो। और आज मैं आपको मेरे अजीज़ों कलाम मुक़द्दस में से बताना चाहूँगा। और मेरे अजीज़ों, आज का जो हम टॉपिक है वो देखते हैं खुदा के ज़िंदा कलाम मुक़द्दस में से मेरे अजीज़ों। और मैं आपके लिए पढ़ता हूँ मुक़द्दस मरकस की अंजील, और इसका मेरे अजीज़ों 16 नंबर बाब। और इसमें मेरे अजीज़ों मैं पढ़ूँगा आपके लिए आयत नंबर 16। और आयत नंबर 16 में इस तरह से लिखा है, जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा, और जो ईमान ना लाए वो मुजरिम ठहराया जाएगा। हालेलुया, आमीन। खुदावन के कलाम मुक़द्दस में से हमने ये आयत पढ़ी कि जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा। यानी कि आप इस बात को देखें मेरे अजीज़ों कि आपका ईमान मेरे अजीज़ों वो मुकम्मल तब हो रहा है कि जब के बताया जा रहा है जो पहले ईमान लाए और फिर उसके बाद वो बपतिस्मा ले तो वो निजात पाएगा। और हमारा इस वक्त का जो टॉपिक है वो निजात है मेरे अजीज़ों। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कलाम मुक़द्दस में मेरे अजीज़ों निजात के मुतल्लिक़ क्या बताया गया है। और आप के इस बात को आप जानते हैं कि मेरे अजीज़ों के खुदा के जो ज़िंदा कलाम मुक़द्दस है मेरे अजीज़ों, इसके मुताबिक आखिर क्यों यीशु मसीह नासरी ने ये जो मैंने आपके सामने इस वक्त हवाला एक आयत पढ़ी मेरे अजीज़ों, इसमें आप जानते हैं कि ये कौन ये बात फरमा रहा है कि जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा। ये बात मेरे अजीज़ों यीशु मसीह नासरी ने जब वो यीशु मसीह नासरी जो हैं वो अपने 11 शागिर्दों पर ज़ाहिर हुए हैं, उस वक्त उन्होंने ये बात की है जब वो उनके साथ खाना खाने के लिए बैठे थे मेरे अजीज़ों। तो उस वक्त यीशु मसीह नासरी ने ये कहा कि और उसने उनसे कहा कि तुम तमाम दुनिया में जाकर सारी खल्क के सामने अंजील की मुनादी करो, और जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा। तो मेरे अजीज़ों, आखिर यीशु मसीह नासरी ये भी तो बोल सकते थे कि जो मुझ पर ईमान लाए वो निजात पाएगा, लेकिन मेरे अजीज़ों यीशु मसीह ने ये कहा कि जो मुझ पर ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा। तो क्या आप इस बात को सोचें मेरे अजीज़ों कि आखिर यीशु मसीह नासरी ने बपतिस्मे पर क्यों जोर दिया? क्यों यीशु मसीह नासरी ने कहा कि जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो निजात पाएगा? इसलिए मेरे अजीज़ों कि ये जो बपतिस्मा लेना है मेरे अजीज़ों, ये आप पूरी रास्तबाजी को मुकम्मल करते हैं। आप बिल्कुल वैसे ही आप यीशु की मौत में शामिल हो जाते हैं जब आप बपतिस्मा लेते हैं। इसलिए मेरे अजीज़ों कि जब आप बपतिस्मा लेते हैं, पानी का बपतिस्मा, इस बात को याद रखें, तो आप मेरे अजीज़ों यीशु के साथ उसकी मौत में शामिल हो जाते हैं कि जैसे उसने हमारे गुनाहों की खातिर सलीब पर जान दी मेरे अजीज़ों। और जब उसने हमारे गुनाहों की खातिर सलीब पर जान दी तो मेरे अजीज़ों हम कैसे उसकी मौत में शामिल हो सकते हैं? जो उसने सलीब पर अपनी जान दी है हम उसमें कैसे शामिल हो सकते हैं? तो इसके लिए मैं आपको
खुदा के कलाम मुक़द्दस में से मेरे अज़ीज़ों हवाला पढ़ के बताता हूँ कि जहाँ पर लिखा हुआ है कि हम कैसे मेरे अज़ीज़ों उसकी मौत में हम शामिल हो सकते हैं। और कलाम मुक़द्दस में साफ साफ बताया गया है मुक़द्दस पालूस रसूल का रोमियो के नाम ख़त, और इसका मैं आपको बताता हूँ मेरे अज़ीज़ों, इसके 6 नंबर बाब में और 6 नंबर बाब में और 3 नंबर आयत में लिखा हुआ है, और मैं पढ़ता हूँ। क्या तुम नहीं जानते कि हम जितनों ने मसीह यीशु में शामिल होने का बपतिस्मा लिया तो उसकी मौत में शामिल होने का बपतिस्मा लिया। बस मौत में शामिल होने के बपतिस्मा के वसीला से हम उसके साथ दफन हुए, ताकि जिस तरह मसीह बाप के जलाल के वसीला से मुर्दों में से जलाया गया, उसी तरह हम भी नई जिंदगी में चले। हालेलुया, प्रेज गॉड। तेरा शुक्र अदा करता हूँ लश्करों के खुदावन। देखें मेरे अज़ीज़ों, मैं आपको यही बताना चाह रहा था कि हम बपतिस्मा के वसीला से यीशु मसीह की मौत में शामिल हो जाते हैं। और देखें कलाम मुक़द्दस में मैंने आपको अभी पढ़ के बताया है, और यही लिखा हुआ है मेरे अज़ीज़ों कि हम जितनों ने मसीह यीशु में शामिल होने का बपतिस्मा लिया तो उसकी मौत में शामिल होने का बपतिस्मा लिया। यानी जब आप बपतिस्मा लेते हो मेरे अज़ीज़ों, तो आप इस बात को याद रखें, जब आप पानी में नीचे जाते हैं तो आप उसके साथ दफन हो जाते हैं, जैसे वो दफन हुआ मेरे अज़ीज़ों। और फिर जब आपको पानी से दोबारा ऊपर उठाया जाता है तो जैसे वो मुर्दों में से जिंदा हुआ यीशु मसीह नासरी, आप भी मेरे अज़ीज़ों उसी तरह जिंदा हो जाते हैं। तो इसलिए बपतिस्मा आपकी निजात का बायस बन जाता है, इसलिए बपतिस्मे पर जोर दिया जा रहा है। इसलिए यीशु मसीह नासरी ने बपतिस्मे पे जोर दिया। इसलिए यीशु मसीह नासरी ने ना सिर्फ बपतिस्मा दिया, बल्कि उसने मेरे अज़ीज़ों अपने उसके बाद अपने शागिर्दों को ये हुक्म दिया, और वही काम आज तक मेरे अज़ीज़ों चल रहा है। क्यों? उसने कहा कि बस जाकर सब कौमों को शागिर्द बनाओ और उनको बाप, बेटे और रूहुल कुद्दस के नाम से बपतिस्मा दो मेरे अज़ीज़ों। इसलिए कि बगैर बपतिस्मे के आपकी निजात मुकम्मल नहीं होती। जब तक आप बपतिस्मा नहीं लेते आपकी निजात मुकम्मल नहीं होती मेरे अज़ीज़ों। इसलिए कि हमारा जो टॉपिक है वो निजात है, और मैं आपको उसके मुतालिक बताना चाहता हूँ कि जो खुदा का एक अजीम मंसूबा था मेरे अज़ीज़ों निजात का, वो ऐसा ही मंसूबा था। वो इसी तरह था मेरे अज़ीज़ों कि जैसे खुदा ने अपने बेटे यीशु मसीह नासरी को भेजा इस दुनिया में कि वो आपके लिए निजात का एक पूरा प्लान, एक मंसूबा लेकर आया यीशु मसीह नासरी। क्योंकि जब आदम के गुनाह की वजह से हमारी ज़िंदगियों के अंदर मेरे अज़ीज़ों मारूसी गुनाह आ गया, यानी कि जो नाफरमानी आदम ने की थी मेरे अज़ीज़ों, और उसके बाद फिर आप अच्छी तरह जानते हैं मेरे अज़ीज़ों कि हमारी जो ज़िंदगियों पर जो अबलीस का जो एक किस्म का आप कह सकते हैं कि जो उसका अबलीस का कब्ज़ा था, यानी गुनाह के एतबार से, यानी गुनाह हमारी ज़िंदगी में एंटर हो गया था। और वो उस अबलीस की वजह से जिसने के आदम और हवा को बहका कर मेरे अज़ीज़ों और एक उसने मंसूबा बनाया और वो उसमें कामयाब हो गया, और उसने उसकी वजह से मेरे अज़ीज़ों जो आदम ने नाफरमानी की और उसको पूरा मेरे अज़ीज़ों बेकार रहा था जो अबलीस मेरे अज़ीज़ों। तो उस वजह से आप इस बात को याद रखें कि आपकी ज़िंदगी में गुनाह इस वजह से इंटर हुआ, आदम की नाफरमानी से मेरे अज़ीज़ों। और फिर खुदा के पास ये मंसूबा मौजूद था। खुदा हमको अकेला आप लोगों को नहीं छोड़ सकता था। खुदा इंसान से बहुत प्यार करता है मेरे अज़ीज़ों, और उसने ये मंसूबा ये बनाया, प्लान बनाया कि वो अपने बेटे को इस दुनिया में भेजेगा और मेरे अज़ीज़ों वो निजात का बाइस बनेगा, हमारी निजात का, हमारे गुनाहों का कुफारा वो देगा सलीब पर। और आप इस बात को जानते हैं मेरे अज़ीज़ों
کہ جب یسوع مسیح नासरी फिर इस दुनिया में आ गए, जब वो इस दुनिया में आए तो मेरे जीजो वो अपने उस प्लान के मुताबिक चलते रहे और खुदा का पाक रूहुल कुद्दस मेरे जीजो उनके साथ साथ होता था और हर वक्त हर घड़ी हर जगह खुदा का पाक रूहुल कुद्दस उनके साथ होता था, उनकी रहनुमाई करता था मेरे अजीज़ों। और देखें कि जब यीशु मसीह नासरी ने मेरे अजीज़ों सलीब पर जान दी तो आप इस आयत के मुताबिक मैंने आपको पढ़ के सुनाया है कि अब हम उसकी मौत में कैसे शामिल हो सकते हैं। तो जब तक आप बपतिस्मा नहीं लेते तो आप उसकी मौत में शामिल नहीं होते। तो जब आप उसकी मौत में ही नहीं शामिल होते तो फिर मेरे अजीज़ों आपकी निजात खतरे में है और आप निजात याफ्ता कभी भी नहीं हो सकते। और इस बात को आप याद रखें। और इस टॉपिक पे हम चलते चलते आगे मैं आपको मेरे अजीज़ों एक आयत मज़ीद बताना चाहता हूँ और ये है मुक़द्दस तीतस नबी को जो ख़त है मेरे अजीज़ों, इसको मैं पढ़ना चाहूँगा मेरे अजीज़ों। मुक़द्दस पौलुस रसूल का तीतस के नाम ख़त और इसके 3 नंबर बाब में मेरे अजीज़ों 3 नंबर बाब की आयत नंबर 5 से मैं पढ़ता हूँ। तो उसने हमको निजात दी मगर रास्तबाजी के कामों के सबब से नहीं जो हमने खुद किए, बल्कि अपनी रहमत के मुताबिक नई पैदाइश के गुस्ल और रूहुल कुद्दस के हमें नया बनाने के वसीला से, जिसे उसने हमारे मुनज्जी यीशु मसीह की मार्फत हम पर अफराद से नाजिल किया, ताकि हम उसके फजल से रास्तबाज ठहर कर हमेशा की ज़िंदगी की उम्मीद के मुताबिक वारिस बने। ये बात सच है। प्रेज गॉड, हालेलुया, खुदावंद तेरा शुक्र हो। मेरे अजीज़ों यहाँ पर लिखा है तो उसने हमको निजात दी मगर रास्तबाजी के कामों के सबब से नहीं। यहाँ पर इस बात को याद रखा जाए कि बहुत सारे लोगों की ये गलत फहमी है कि वो बोलते, उनके जहन ऐसे हैं, तैयार हो चुके हैं कि वो हकीकत से मेरे अजीज़ों वाकिफ़ नहीं हैं और वो खुदा के कलाम से वाकिफ़ नहीं है। खुदा के कलाम में साफ साफ लिखा है कि जो आप अपने रास्तबाजी के काम करते हैं उसके वसीला से आपको निजात नहीं मिल सकती। मेरे अजीज़ों वो काम आप करते हैं वो आपके एक क्रेडिट है जो आपको आसमान पर मिलेगा, उसका, उन अच्छे कामों का, रास्तबाजी के कामों का। लेकिन अगर कोई कहता है कि मैं रास्तबाजी के काम करता हूँ बहुत और उसने बपतिस्मा नहीं लिया हुआ, तो आप इस बात को याद रखें कि उसको निजात नहीं मिलेगी, वो कभी भी निजात याफ्ता नहीं हो सकता। उसकी वजह यह है कि उसने मेरे अजीज़ों उस रास्तबाजी को ही नहीं पूरा किया और उसने जब बपतिस्मा लिया ही नहीं तो उसके अंदर वो मारूसी गुनाह जो आदम ने किया था, आदम और हवा ने, वो गुनाह उसके अंदर मौजूद है और उसी गुनाह को वो अपनी साथ इस दुनिया से वापस ले जाता है। तो जब वो इस दुनिया से मारूसी गुनाह को वापस ले जाता है तो मेरे अजीज़ों उसकी माफ़ी नहीं है, इस गुनाह की माफ़ी उसको नहीं मिलेगी, इसलिए कि खुदा ने सारा मंसूबा तैयार किया था, इतना बड़ा प्लान खुदा ने बनाया था, अपने बेटे को भेजा, उसने दुख उठाए, उसने हमारी खातिर जो है तरह तरह की बातें सुनी और उसने सलीब पर जान दी और उसके बाद हमारी उस मारूसी गुनाह से जान छूटी और उस मारूसी गुनाह से फिर हमारी जान जो हमने, हमारे हिस्से का जो रोल है, यीशु ने तो जान दे दी सलीब पर, लेकिन हमने भी उसकी मौत में शामिल होना है कलाम मुक़द्दस के मुताबिक। तो वो हम तभी शामिल होंगे जब हम बपतिस्मा लेंगे। और अगर आप नेक काम करते हैं अच्छी बात है, लेकिन आप इस बात को याद रखें, ये जो मैंने आपके सामने अभी आयत पढ़ी है
کہ تو اس نے ہم کو نجات دی مگر راست بازی کے کاموں کے سبب سے نہیں جو ہم نے خود کیے، بلکہ اپنی رحمت کے مطابق نئی پیدائش کے غسل اور روح القدس کے ہمیں نیا بنانے کے وسیلہ سے۔ یعنی نئی پیدائش کی غسل میرے عزیزو یہی ہے جو آپ پانی کا بپتسمہ لیتے ہیں، نئی پیدائش کے غسل اور روح القدس کے ہمیں نیا بنانے کے وسیلہ سے۔ پریز گاڈ، ہاللیلویا۔ روح القدس کے وسیلہ سے، جیسے آپ جانتے ہیں کہ روح القدس کے وسیلہ سے، جب یہ تو وعدہ ہے میرے عزیزو کہ جب آپ بپتسمہ لو گے تو آپ روح القدس انعام میں پاؤ گے، یہ بھی آپ سے وعدہ ہے۔ میں آپ کو اس وعدے کے متعلق بھی بتا دیتا ہوں کہ جیسا کہ لکھا ہوا ہے میرے عزیزو اعمال کی کتاب میں آپ کو بتا دیتا ہوں میرے عزیزو کہ یہاں پر آپ سے یہ وعدہ کیا گیا ہے کہ آپ جب بپتسمہ لو گے تو آپ روح القدس انعام میں پاؤ گے۔ یہاں پر لکھا ہے اعمال کی کتاب اس کے باب نمبر 2 میں اور اس کی 38 نمبر آیت میں لکھا ہے، پطرس نے ان سے کہا توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے تو تم روح القدس انعام میں پاؤ گے۔ اور اب میں آپ کو وعدہ بتا رہا ہوں جو اگلی آیت میں لکھا ہے، اس لیے کہ یہ وعدہ تم اور تمہاری اولاد اور ان سب دور کے لوگوں سے بھی ہے جن کو خدا ہمارے پاس بلائے گا۔ اور پھر لکھا ہے اور اس نے بہت سی باتیں، یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے تو تم روح القدس انعام میں پاؤ گے، ٹھیک ہے؟ اس لیے کہ یہ وعدہ تم اور تمہاری اولاد اور ان سب کے دور کے لوگوں سے بھی ہے جن کو ہمارا خدا اپنے پاس بلائے گا۔ یعنی میرے عزیزو دیکھیں یہ وعدہ ہے کہ اگر بپتسمہ لیں گے تو آپ روح القدس انعام میں پائیں گے، یہ تو وعدہ ہے میرے عزیزو۔ اور اس لیے تو یہاں پر لکھا ہے روح القدس کے ہمیں نیا بنانے کے وسیلہ سے۔ تو جب روح القدس ہمیں نیا بناتا ہے میرے عزیزو تو پہلے ہم وہ کام کریں گے کہ جو پہلا سٹیپ ہے، یعنی بپتسمہ ہم لیں گے تو میرے عزیزو تو آپ نجات یافتہ بنیں گے۔ تو نجات آپ کو بغیر بپتسمے کے کبھی بھی نہیں مل سکتی، آپ کبھی بھی بپتسمے کے بغیر نجات یافتہ نہیں بن سکتے۔ اور پھر اسی حوالے سے اسی متعلق میں آپ کو مزید ایک حوالہ بتاؤں گا، اور میرے عزیزو یہ ہے پہلا یوحنا اور اس کا میرے عزیزو 5 نمبر باب اور اس کی آیت نمبر 6 سے میں پڑھتا ہوں۔ اب آپ ذرا غور سے سن لینا، آیت نمبر 6 سے میں پڑھ رہا ہوں، اور اس میں جن دونوں کاموں کا ذکر کیا گیا ہے میرے عزیزو وہ یسوع مسیح ناصری نے کیے ہیں۔ اور ذرا غور کر لینا کہ کلام مقدس میں یہ جو 2 باتیں میں آپ کو پڑھ کے سنانے لگا ہوں، کیا آیا یسوع مسیح نے یہ دونوں کام کیے کہ نہیں کیے؟ یہ آپ ذرا مجھے بتا دینا، پھر میں آپ کو پڑھ کے بتا رہا ہوں۔ لکھا ہے یہی ہے وہ جو پانی اور خون کے وسیلہ سے آیا تھا، یہی ہے وہ جو پانی اور روح القدس کے وسیلہ سے آیا تھا، یعنی یسوع مسیح، پریز گاڈ، وہ نہ فقط پانی کے وسیلہ سے بلکہ پانی اور خون دونوں کے وسیلہ سے آیا تھا۔ پریز گاڈ، ہاللیلویا۔ خداوند تیرا شکر ہو کہ تیرا کلام مقدس خود ہی مہربان خداوند تیرے منہ کی باتوں کی تصدیق کر دیتا ہے۔ میں تیرا شکر کرتا ہوں۔ دیکھیں میرے عزیزو کیا بتایا جا رہا ہے، یہی ہے وہ جو پانی اور خون کے وسیلہ سے آیا تھا۔ کیا یسوع مسیح نے پانی کا بپتسمہ نہیں لیا تھا؟ یسوع مسیح ناصری نے پانی کا بپتسمہ لیا تھا نا، یوحنا بپتسمہ دینے والے سے لیا تھا۔ اور پھر آگے لکھا ہے یہی ہے وہ جو پانی اور خون کے وسیلہ سے آیا۔ خون کیا ہے؟ جو اس نے خون بہایا تھا نا یسوع مسیح نے ہمارے گناہوں کی خاطر صلیب پر، یہ اسی خون کا ذکر ہو رہا ہے۔
کہ یہی ہے وہ جو پانی اور خون کے وسیلہ سے آیا. اور پھر آگے لکھا ہے اور جو گواہی دیتا ہے روح ہے کیونکہ روح سچائی ہے. پریز گاڈ. روح تو ہے ہی سچائی میرے عزیزو. اور آپ پھر آگے لکھا ہے اور گواہی دینے والے 3 ہیں. گواہی دینے والے 3 ہیں. کون کون ہے؟ روح اور پانی اور خون. ہالےلویا. پریز گاڈ. اور گواہی دینے والے 3 ہیں، روح اور پانی اور خون. اور یہ تینوں ایک ہی بات پر متفق ہیں. جب ہم آدمیوں کی گواہی قبول کر لیتے ہیں تو خدا کی گواہی تو اس سے بڑھ کر ہے. ہالےلویا. پریز گاڈ. دیکھیں خدا نے اپنے بیٹے کے حق میں گواہی دی ہے. دیکھ لیں، سن لیں، خدا نے اپنے بیٹے کے حق میں گواہی دی ہے. کیونکہ یہاں پر جو تیسرا جو رکن ہے جو کہ الہی شخصیت ہے، جو کہ میرے عزیزو آپ جانتے ہیں، جو کہ تثلیث کا تیسرا جو بنیادی رکن ہے میرے عزیزو، جو کہ برابر ہیں، جو کہ خدا کا پاک روح القدس ہے، اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. پاک روح کے بارے میں بتایا جا رہا ہے. اور یہاں پر لکھا ہے روح اور پانی اور خون، یہ تینوں ایک ہی بات پر متفق ہیں. جب ہم آدمیوں کی گواہی قبول کر لیتے ہیں تو خدا کی گواہی تو اس سے بڑھ کر ہے. اور خدا کی گواہی یہ ہے کہ اس نے اپنے بیٹے کے حق میں گواہی دی ہے. جو خدا کے بیٹے پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے آپ میں گواہی رکھتا ہے. ہالےلویا. لباتھیرو. ہالےلویا. شمع کرا لبرستو تیری حمد ہو بادشاہ یسو. بادشاہ شمع کرا ایموتا کیرا شربی کو رما شربی کا ریبا رو کا رما رو تو رو رام بورا ماکھورا ربا شوبارا بی تو رما. دیکھیں میرے عزیزو کیسے بتایا جا رہا ہے کہ خدا نے جو ہے نا وہ گواہی دی ہے کہ اس نے اپنے حق. اور کہا بتایا جا رہا ہے جو خدا کے بیٹے پر ایمان رکھتا ہے وہ اپنے آپ میں گواہی رکھتا ہے. تو پھر آپ آگے دیکھیں اور جس نے خدا کا یقین نہیں کیا اس نے اسے جھوٹا ٹھہرایا کیونکہ وہ اس گواہی پر جو خدا نے اپنے بیٹے کے حق میں دی ہے ایمان نہیں لایا. ٹھیک ہے. تو جب تک آپ اس کے بیٹے پر ایمان نہیں لاتے میرے عزیزو، کہ پھر آگے لکھا ہے جس کے پاس بیٹا ہے اس کے پاس زندگی ہے اور جس کے پاس خدا کا بیٹا نہیں اس کے پاس زندگی بھی نہیں. پریز گاڈ. تو جب آپ کے پاس خدا کا بیٹا ہے اگر ہے تو پھر لازمی بات ہے کہ آپ اس کے ارشاد اعظم پر بھی عمل پیرا ہوں گے تو تب ثابت ہوگا کہ آپ کے پاس خدا کا بیٹا ہے. جب آپ نجات یافتہ بنو گے میرے عزیزو تو تب ثابت ہوگا. آپ نے یسوع پر ایمان تو لانا ہے. یسوع پر ایمان لانے کے بعد آپ کی نجات مکمل تب ہوگی جب آپ میرے عزیزو بپتسمہ لیں گے، تب آپ کی نجات مکمل ہوگی. اور اسی طرح سے خدا کے کلام مقدس میں میرے عزیزو یہی بات میں نے آپ کو بتائی ہے. اور دیکھ لیں میرے عزیزو بتایا جا رہا ہے کہ پانی اور روح سے پیدا ہوا. ٹھیک ہے. تو پانی تو آپ جانتے ہیں، میں آپ کو پہلے ہی ابھی بتا چکا ہوں. اس لیے نجات کے جو میرے عزیزو کانسیپٹ ہے اس کو اپنے ذہن میں بٹھا لیں اچھے طریقے کے ساتھ کہ نجات آپ کو بغیر یسوع مسیح پر ایمان لانے کے بعد بپتسمہ لیے بغیر آپ نجات یافتہ نہیں ہو سکتے. اور پھر آپ کو میں ابھی آپ کو بتایا تھا میں نے کہ میرے عزیزو جو خدا کا منصوبہ تھا، جو اس کا پلان تھا میرے عزیزو، اور میں نے آپ کو یہ بات بھی بتائی کہ جب آپ کے اندر مروسی گناہ موجود رہے گا اس دنیا میں رہتے دم تک، جب تک آپ بپتسمہ نہیں لوگے، ایک ہی طریقہ ہے مروسی گناہ اپنے اندر سے ختم کرنے کا. نہ صرف آپ کے مروسی گناہ آپ سے ختم ہو جاتا ہے بلکہ آپ کی اپنی پچھلی زندگی کے کیے ہوئے گناہوں کی بھی معافی ہو جاتی ہے. یہ بھی آپ اس بات کو یاد رکھیں کہ آپ کے پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. آگے سے
آپ مکمل نجات یافتہ بن جاتے ہیں بپتسمے کے بعد، بشرطے کہ آپ پھر میرے عزیزو اس خدا کے پیچھے چلیں، اس کے کلام کے مطابق، کلام مقدس پر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگی کو، جو آپ کو نئی زندگی ملتی ہے، جو وعدہ ہے کہ روح القدس نام میں پاؤ گے جب بپتسمہ لوگے، تو اس کے بعد آپ نے اپنی پرانی زندگی کو پھر یاد اس میں نہیں چلے جانا، وہی روٹین نہیں آپ نے رکھنی ہے، آپ نے نئی زندگی میں نئے طریقے سے چلنا ہے، کلام مقدس کے مطابق آپ نے اپنی زندگی کو ڈھالنا ہے، آپ نے کلام مقدس کے پر عمل کرنا ہے، اس کو اپنی زندگی میں لانا ہے روزمرہ میرے عزیزو بلا ناغہ۔ اور اسی لیے تو بپتسمہ لینے کے بعد کچھ لوگ اپنی پرانی زندگی کو، اپنی گناہ آلودہ زندگی کو، جس سے کہ ان کا چھٹکارا ہو جاتا ہے بپتسمہ لینے کے بعد، اور اس کے باوجود وہ اپنی پرانی زندگی، گناہ آلودہ زندگی کو چھوڑتے نہیں ہیں، اس کو ترک نہیں کرتے، تو ایسے بپتسمہ لینے کا پھر کوئی فائدہ نہیں۔ آپ نے اپنے ذہن میں یہ بات رکھنی ہے کہ بپتسمہ لینے سے پہلے کہ میں اپنی پرانی گناہ آلودہ زندگی کو کبھی بھی میں اس کو دوبارہ اپنی زندگی میں نہیں لاؤں گا، اپنی پچھلی زندگی کے گناہوں کو۔ تو آپ دیکھنا کہ کیسے خدا کا پاک روح القدس آپ کی پھر مدد کرے گا یسوع کے پیچھے چلنے کے لیے، کیونکہ یسوع کے پیچھے چلنے کے لیے بغیر خدا کے پاک روح کے آپ یسوع کے پیچھے، خدا کے پیچھے نہیں چل سکتے۔ جب تک خدا کا پاک روح آپ کی مدد نہ کرے، آپ کی رہنمائی نہ کرے، آپ اس سکڑے رستے پر نہیں چل سکتے۔ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں، خدا کا پاک روح آپ کو اس سکڑے رستے پر کامیاب بنا دیتا ہے آخر تک، جب تک آپ اس زندگی میں، جب تک آپ اس دنیا میں زندہ رہتے ہو، خدا کا پاک روح آپ کو سکڑے رستے پر کامیابی دیتا ہے۔ آپ نے بے شک آپ نے انسان ہوتے ہوئے ثابت قدم رہنا ہے، لیکن آپ کی کامیابی کا جو ضامن ہے، جو آپ کی روحانی ترقی کا ضامن ہے، وہ خدا کا پاک روح ہے۔ اس بات کو یاد رکھیں۔ تو خدا کا پاک روح آپ کی رہنمائی کرتا ہے بپتسمہ لینے کے بعد، لیکن جو اندر ہے نا، جو آپ کا دل ہے، دل کی صفائی جو ہے، وہ تو آپ نے کرنی ہے میرے عزیزو، اس کو تو آپ نے ٹھیک رکھنا ہے۔ اپنی پرانی گناہ آلودہ جو آپ کے گناہ تھے، جو بھی تھے، وہ بھی معاف ہو جاتے ہیں بپتسمے کے بعد، اور اس کے علاوہ آپ کا موروثی گناہ معاف ہو جاتا ہے، جو کہ بہت ضروری ہے، جو کہ میں آپ کو بار بار یہ بات بتا رہا ہوں کہ اگر آپ موروثی گناہ اپنے ساتھ اس دنیا سے لے گئے اپنے ساتھ میرے عزیزو، تو اس کی معافی نہیں ہے۔ آپ فضل کے دور کے لوگ ہیں، اور فضل کے دور کے لوگوں کی بغیر بپتسمے کے معافی نہیں ہوگی موروثی گناہ کی۔ جو موروثی گناہ سے مراد کہ جو آدم اور حوا کا موروثی گناہ آپ کے اندر موجود ہے، وہ تب ختم ہوتا ہے، اس کی معافی تب ہوتی ہے جب آپ بپتسمہ لیتے ہیں، اور آپ یسوع مسیح کی موت میں شامل ہو جاتے ہیں جب آپ بپتسمہ لیتے ہیں۔ تو میں اسی لیے آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ نجات یہی ہے میرے عزیزوں، یہی نجات ہے کہ جو خدا نے اپنے بیٹے یسوع مسیح کو بھیجا اس دنیا میں، اسی لیے کہ وہ میرے عزیزوں آپ کی گناہوں کی خاطر صلیب پر دکھ اٹھائے، اور وہ مصلوب ہوا اور مر گیا، اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا، اور خدا باپ کی دائنی طرف بیٹھا ہے، جہاں سے وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کرنے کو آئے گا۔ وہ عدالت کرنے کو آئے گا یسوع مسیح، یہ یاد رکھیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ جو نجات یافتہ نہیں ہوا ابھی تک، جس نے بپتسمہ نہیں لیا، یہ یاد رکھ لے کہ وہ جب تک بپتسمہ نہیں لے گا وہ نجات یافتہ نہیں ہوگا، اور اس کے پاس ٹکٹ نہیں ہے۔ یہ بھی یاد رکھیں، نجات یافتہ جو کوئی بھی ہے، آپ اس بات کو یاد رکھیں کہ اس کی شورٹی ہے کہ یسوع مسیح اس کو آسمان کی بادشاہی میں داخل کر دے گا۔ لیکن جو غیر نجات یافتہ ہے، فضل کے دور میں رہتے ہوئے، اتنے بڑے خدا نے جو منصوبہ پلان بنایا آپ کے لیے، ٹھیک ہے، اب اس پر بھی آپ عمل نہیں کر رہے، آپ بپتسمہ بھی نہیں لے رہے، تو پھر آپ اس بات کو یاد رکھیں کہ آپ کی شورٹی نہیں ہے،
کوئی شورٹی نہیں ہے آپ کی کہ آپ آسمان کی بادشاہی میں داخل ہو جائیں گے۔ اس لیے جتنے لوگ جنہوں نے جو غیر نجات یافتہ ہیں بپتسمہ نہیں لیا وہ بپتسمہ لے لیں، تاکہ خدا کے کلام مقدس میں سے میں نے آپ کو پوری کوشش کی کہ میں آپ کو اس بات کو بتا سکوں، اس کو سمجھا سکوں۔ اور جنہوں نے بپتسمہ لیا ہوا ہے، جو نجات یافتہ ہیں، وہ بھی اس بات کو یاد رکھیں کہ اگر وہ اپنی پرانی زندگی کا طرز عمل اپنائے ہوئے ہیں تو یاد رکھنا کہ پھر ان کو کوئی فائدہ نہیں ہوا بپتسمہ لینے کا یا نجات یافتہ ہونے کا۔ تو خداوند یسوع مسیح ناصری آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے، اور خدا آپ کے ساتھ ہو۔ گاڈ بلیس یو۔